الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب قال اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز السامعين الكرام اللہ تبارک تعالی حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کو جب نبوت اور رسالت سے سرفراز فرماتے ہیں تو ان کو اپنی طرف سے کچھ قدرتی نشانیاں اللہ تعالی مرحمت فرماتے ہیں نبوت کی علامت کے طور پر نشانی کے طور پر اور یہ وہ امور ہوتے ہیں جو عام لوگ نہیں کر سکتے یہ وہ کام ہوتے ہیں جو ہر آدمی کر نہیں سکتا اس کو خرق عادت کہتے ہیں عادت کے خلاف جیسے پیاس لگے تو آدمی پانی پینے سے پیاس بجھتی ہے لیکن اگر کوئی آگ کھائے تو یہ خرق عادت عادت کے خلاف ہے آدمی چلتا ہے زمین پر قدم کے ٹکاؤ کے لیے پیروں تلے سہارا چاہیے اور ٹھوس سہارا لیکن پانی پر چلے ہوا پر چلے یہ عادت کے خلاف ہے اس کو خرق عادت کہتے ہیں آدمی کو زندہ رہنے کے لیے سانس کی ضرورت ہے پانی کی ضرورت ہے برسہا برس تک اس سانس کے بغیر رہے پانی کے بغیر رہے غذا کے بغیر رہے اس کو کہتے ہیں خرق عادت سام کے ڈسنے سے بچھوں کے ڈک مارنے سے آدمی میں زہر سرایت کر جاتا ہے اور اگر یہ زہر سم میں قاتل ہو تو آدمی مر جاتا ہے لیکن اگر کوئی ہزاروں سانپوں سے ڈسا جائے اور بچھوں سے ڈنک مارا جائے
اور اس کی زندگی میں کوئی فرق نہ آئے اس کو خرق عادت کہتے ہیں. یہ عادت کے خلاف ہمارے عادت کے خلاف کام اللہ کی طرف سے ہو تو اس کو قدرت کہتے ہیں. ہمیں دنیا میں کوئی چیز بنانے کے لیے اسباب چاہیے. اللہ نے زمین بنائی آسمان بنایا اسباب کے بغیر. آدم علیہ السلام کو بغیر اسباب کے بن ماں باپ کے پیدا کیا. تو ایسی چیزوں کو جو اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں ان کو قدرت الہیہ کہا جاتا ہے. آم کے درخت میں آم نکلتا ہے, سیزن میں نکلتا ہے, لیکن ابھی وہ زمین سے کومپن نکلی تھی, تھوڑا سا پودا نکلا تھا اور اس میں آم نکل آیا, انار نکل آیا, امرود نکل آیا. یہ عادت کے خلاف ہے, ہم اس کو کہیں گے کہ قدرت الہیہ ہے. اللہ کی طرف سے ایسی خرق عادت چیزوں کو جو اللہ کی طرف منسوب ہوں ان کو اللہ کی قدرت کہا جاتا ہے. اللہ تعالی کبھی یہ چیزیں حضرات انبیاء علیہم السلام کو اپنی مرضی سے جس وقت چاہے, جتنا چاہے, جہاں چاہے اللہ تبارک تعالیٰ عنایت کرتے ہیں. معجزے میں پیغمبر مختار کل نہیں ہوتا, اسے پاور نہیں ہوتا کہ اپنی مرضی سے وہ معجزہ دکھا دے. معجزہ کے معنی عاجز کرنے والے کے. ابو جہل نے آقا سے کہا آپ ان کنکریوں سے کلمہ پڑھوائیے. کنکریاں کلمہ نہیں پڑھتی, اور کنکریوں کا کلمہ پڑھنا پیغمبر کے ہاتھ ظاہر ہو رہا ہے تو اس کو معجزہ کہیں گے. اور کنکروں کا خلاف عادت کلمہ پڑھا جا رہا ہے, خرق عادت ہے. اور پیغمبر کو اللہ کی قدرت سے معجزہ ملتا ہے. اگر پیغمبر معجزے پر قادر مطلق ہوتا کہ جب چاہے وہ معجزہ دکھائے, جیسا چاہے دکھائے, تو ایک وقت وہ تھا کہ اہل مکہ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں آپ کھجور کے درخت اگا کر بتائیے گا, اور پہاڑوں سے میٹھے پانی کے چشمے نکالیے. اگر معجزہ آقا کے ہاتھ میں ہوتا آقا درختوں کو اگا دیتے اور پہاڑوں سے پانی کے چشمے نکالتے. آقا کے ہاتھ میں معجزہ نہیں ہے, پیغمبروں کے ہاتھ میں معجزہ نہیں ہے, نبیوں کے ہاتھ میں معجزہ نہیں ہے. اللہ جب چاہتا ہے, جس وقت چاہتا ہے, جتنا چاہتا ہے, جہاں چاہتا ہے, اتنا ہی اسی وقت دیتا ہے. اسی لیے بریلیوں کو غلط فہمی ہوئی کہ پیغمبر نے اپنے انگلی سے چاند کی طرف اشارہ کیا, دو ٹکڑے ہو گئے. کنکریوں کو اٹھایا تو کلمہ پڑھنے لگے. کھارے پانی کے چشمے میں آپ نے اپنا لعاب ملایا, تھوکے مبارک ملایا, میٹھا ہو گیا. تو آپ مختار کل ہیں. یہ جو چیز دی گئی اللہ کی اجازت سے, اللہ کی مرضی سے جب چاہے دی گئی, ورنہ آپ کے دشمنوں نے آپ پر الزام لگایا ان شانیہ کا ہو الابتر. اللہ نے جواب دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جو نسل ہے, آپ کے جو دشمنوں کی نسل ہے وہ ختم ہونے والی ہے. آپ پر الزام لگایا آپ کا کوئی مرد بچہ نہیں ہے. تو قدرت کے طور پر, معجزے کے طور پر آپ ایک بچہ پیدا کرتے اور اس بچے کو باقی رکھتے. معجزے کے طور پر آپ کی بس کی بات نہیں. حضرت ابراہیم پیدا ہوئے, جوان ہونے سے پہلے وہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے. مکے کے کافروں نے, مشرکوں نے, اہل عرب نے تانا دیا, آپ کی نسل ختم ہو گئی, آپ کا حسب و نسب مٹ گیا, آپ کی کوئی نوینا اولاد نہیں, مرد بچہ نہیں. معجزہ ہاتھ میں ہوتا تو پیغمبر حضرت ابراہیم کو مرنے سے بچا لیتے بطور معجزے کے. پیغمبر اللہ کی قدرت کے سامنے مجبور ہے. اللہ
جب چاہتا ہے پیغمبروں کو معجزہ دیتا ہے. یہی بریلوی لوگوں کو مغالطہ ہوا علم غیب کے سلسلے میں. اللہ نے پیغمبروں کو علم غیب اتنا دیا جب ان کو ضرورت تھی. ایک صحابی آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم 10 چیزوں کے بارے میں مجھے سوال کرو گے, ان ایک نمبر سوال تمہارا یہ, اس کا جواب یہ, دو نمبر یہ. اب ان لوگوں نے کہا کہ دیکھو پیغمبر علم غیب رکھتے ہیں. اللہ نے ان کو اس وقت آنے والے صحابی کی حالت کو منکشف کر دیا, اس وقت اتنا علم غیب ان کو دے دیا. تو انہوں نے بتا دیا. یہودن عورت, ایک یہودی عورت تھی, آپ کو دعوت کی, کھانے میں زہر ملا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر علم غیب رکھتے تو زہر ملا ہوا کھانا کھاتے آپ؟ علم غیب کی روشنی میں آپ پہچان لیتے کہ اس کھانے میں زہر ہے. ایک کریے والے دھوکے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک درخواست کی کہ ہم لوگ مومن ہو گئے, مسلمان ہو گئے, آپ حافظ کو بھیجئے, قاری کو بھیجئے, ہم قرآن سیکھنا چاہتے ہیں, ہم قراءت سیکھنا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قاریوں کی ایک جماعت کو, حافظوں کی ایک جماعت کو اس قریے کے اندر بھیجا کلام پاک سکھانے کے لیے, لیکن دھوکے سے ان لوگوں نے ان کو قتل کر دیا, شہید کر دیا. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب رکھنے والے ہوتے تو پہچان لیتے کہ ان لوگوں کے ارادوں میں کھوٹ ہے اور ان صحابہ کرام کو شہید ہونے سے بچا لیتے, قتل ہونے سے بچا لیتے. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگی, سارا مدینہ طیبہ پریشان, ازواج مطہرات پریشان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان. چہرے پر کی مسکراہٹ دور ہو گئی, خوشی دور ہو گئی, غم طاری ہو گیا. علم غیب رکھتے, اپنے علم غیب کے ذریعے سے پہچان لیتے یہ تہمت صحیح ہے یا تہمت غلط ہے. تو یہ نبی کے یہ جو معجزے اور نبی کے وہ علم غیب کے مظاہرے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ٹیمپروری طور پر, عارضی طور پر اللہ نے یہ علم غیب کا وقت ٹیمپروری نبی کو کبھی دے دیتے ہیں, یہ ان مثالوں کو سامنے رکھ کر ہمارے مختار کل ہیں, جو چاہتے ہیں کرتے ہیں. اب نبی کو کہا تو ولی کو کہا کہ لڑکا چاہیے جاؤ اجمیر شریف جاؤ, لڑکی چاہیے جاؤ فلاں مزار میں جاؤ, کاروبار میں ترقی چاہیے. جب پیغمبر اپنے صاحبزادے, اپنے بیٹے حضرت ابراہیم اور ان کا لقب ہے طیب اور طاہر, ان کو نہیں بچا سکے تو ان کی جوتیوں کے صدقے میں جو اولیاء کرام بنے, جو ابدال بنے اور جو ولی بنے, کیا وہ لڑکا دیں گے؟ وہ مختار کل کیسے ہوں گے؟ آپ فرماتے ہیں میرے چپل کا تسمہ ٹوٹ جاتا ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں. میرے گھر میں نمک کم پڑ جاتا ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں. جو پیغمبر اپنے چپل کے تسمے کے لیے اللہ سے مانگنا سکھائے, کیا وہ پیغمبر کی یہ تعلیم ہو سکتی ہے کہ اس کی امت اپنے اولیاء سے جا کر بھیک مانگے, اولاد مانگے, روزی مانگے, صحت مانگے؟ اگر یہ ہو جاتا ہے, یعنی ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ مجھے 6 لڑکیاں ہوئی اور لڑکا نہیں ہو رہا تھا, میں نے کئی منتیں کی, مرادیں کی, عمرہ کیا, حج کیا, مدرسے کو چندہ دیا, مسجد کو دان دیا, صدقہ دیا, خیرات دیا, سب کچھ کیا, لیکن کسی کے بتانے پر اجمیر کی درگاہ میں گیا اور چھٹی شریف کی پناہ کیا, تو دیکھو نہ عمرے سے جو کام ہوا, نہ حج سے جو کام ہوا, نہ اولیاء کی دعاؤں سے جو کام ہوا, اب اجمیر شریف کی درگاہ سے وہ کام ہو گیا. پیرانی ماں نے یہ کام کر دیا. حدیث پاک میں آقا فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, انا عند ظنی عبدی بی, اللہ فرماتے ہیں میں میرے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, تو اجمیر کی درگاہ کو جانے سے کیا ملا, تروپتی جانے والوں کو وہاں بھی مل جاتا ہے. دینے والا نہیں ہو لیکن تیرے ارادے پر, تیری نیتوں کو میں بھانپنا چاہتا ہوں,
امتحان کرنا چاہتا ہو جائیے دیکھیے تروپتی کی مندر کے اندر سائی بابا کے آشرم کے اندر لاکھوں لوگ کہتے ہیں میری صحت صحیح ہو گئی، میرا کاروبار اجڑا ہوا تھا بن گیا، میری اولاد میری متی پر باوردار ہو گئی، صحیح ہو گئے سائی بابا اور تروپتی مندر کے دیوی دیوتا الیاس ملنا. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا جو چیز عادت کے خلاف اللہ کی طرف منسوب ہو اس کو قدرت کہتے ہیں، پیغمبروں کی طرف ہو اس کو معجزہ کہتے ہیں، اور ولی اگر وہ کام کرے خرق عادت کام کرے اپنے مسلح کو ہم زمین پر بچھاتے ہیں، لیکن یہ اللہ کا ولی پانی پر بچھاتا ہے سمندر پر بچھاتا ہے اس کو کہیں گے کرامت. اللہ کی طرف ہو تو قدرت، پیغمبروں کی طرف ہو تو معجزہ، اور اولیاء کی طرف ہو تو کرامت. اور یہ تینوں چیزیں اللہ کی اجازت سے ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو چیزیں ہوں گی وہ شعبدہ بازی ہوں گی. یعنی ایک آدمی جندار نہیں ہے، داڑھی مڈا ہے، عورتوں سے بے پردہ ملتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ میں ولی ہوں. ارے بھائی تم نماز نہیں پڑھتے کیسے ولی؟ کہتا ہے کہ میں نماز کے وقت مکہ مکرمہ چلا جاتا ہوں، مدینہ طیبہ چلا جاتا ہوں، میں بیت المقدس چلا جاتا ہوں، تم اپنے محلے کی مسجد میں نماز پڑھتے ہو. ہم اس کی بات کو اس لیے قبول نہیں کریں گے کہ اس لیے کہ کرامت کے لیے ولایت ضروری، بزرگی ضروری، اور ولایت کے لیے متبع سنت ہونا ضروری کہ سنت کے راستے پر وہ چلنے والا ہو. اس کا چہرے کا داڑھی مڈا ہونا، عورتوں سے بے پردہ ہونا، دولت کا حریص ہونا، دنیا کا لالچی کتا ہونا، اور جو ہے اپنے آشرم کے اندر اور اپنے خانقاہ کے نام پر عورتوں کو ٹھگنا، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ یہ ولی نہیں جو چیزیں دکھا رہا ہے. وہ چوتھی چیز ہے شعبدہ بازی، قدرت اللہ کی طرف سے، معجزہ پیغمبروں کی طرف سے، کرامت ولیوں کی طرف سے، اور شعبدہ بازی فاسقوں، فاجروں، کافروں، مشرکوں، بددینوں کی طرف سے. یعنی اگر کوئی بددین، داڑھی مڈا، بے نمازی، عورتوں سے بے پردگی کرنے والا، ان کے جسموں کو چھونے والا، تعویذ پلیتے کے نام پر لوٹ کرنے والا، بدکاری کرنے والا، آنکھوں کی عیاشی کرنے والا، دین سے ہٹا ہوا، اگر خرق عادت، خلاف عادت اگر کوئی کام وہ بتاتا ہے تو نہ وہ قدرت ہے، نہ وہ معجزہ ہے، نہ وہ کرامت ہے، بلکہ شعبدہ بازی ہے. جیسے کہ سائی بابا کے بارے میں آتا ہے کہ اس نے ہاتھ کو ایسے کیا، سونے کی زنجیر دے دی، چمٹی کی واچ دے دی، کسی کو اٹلی دے دی، کسی کو کپڑا دے لیا، کسی کو ڈالر دے لیا. ان کے پیچھے شیطان ہوتا ہے، وہ شیطان کہیں سے چرا کر ان کے ہاتھ میں وہ چیز رکھ دیتا ہے اور وہ آدمی سامنے والے کو وہ دے دیتا ہے. اس لیے کہ دنیا میں کسی آدمی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ مری ہوئی مکھی کو دوبارہ پیدا کر سکے، مرے ہوئے مچھر میں جان ڈال سکے، کہ جائے کہ وہ چمٹی کی واچ لائے، سونے کی زنجیر لائے، ڈالر لائے، مٹھائی لائے، کوئی اور چیز لائے، یہ کسی انسان کے بس کی بات نہیں. شیطان اور خبیث اور ابلیس اس کے پیچھے رہتا ہے انسانوں کے ایمان اور انسانوں کے عقیدے پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے. ایک شیطان اس کا معاون اور مددگار اور ہیلپر بن کر جو ہمیں نہیں دکھتا، وہ ہاتھ کیا تو شیطان اس کے ہاتھ میں زنجیر رکھ دیتا ہے، وہ ہاتھ کیا تو ہاتھ میں پان رکھ دیتا ہے، پان کے اندر آگ لگا دیتا ہے. تو سامنے والے سمجھتے ہیں یہ اللہ والا ہے اور اس کے اوپر کرامت ظاہر ہو رہی ہے. معجزہ اللہ کے ہاتھ میں، قدرت اللہ کے ہاتھ میں، معجزہ پیغمبروں کے ہاتھ میں، کرامت اہل اللہ کے ہاتھ میں، اور شعبدہ بازی یعنی جو خرق عادت کام ہوتے ہیں. اگر آپ کو کوئی پیر، کوئی مرشد، کوئی مجاور، کوئی عامل یوں کپڑے میں آگ دکھا دے، یوں دیوار کے اندر روشنی دکھا دے، یوں ناریل کے اندر خون دکھا دے، یوں لیمو کاٹا اور اس کے اندر خون رسنے لگا، اس کو شعبدہ بازی کہتے ہیں. اور یہ شعبدہ بازی آنکھوں کی خفیہ
کا ایک کرتب ہوتی ہے یا جادوگری ہوتی ہے یا ابلیس کامل ہوتا ہے. بہرحال یہ خرق عادت کی قسمیں ہیں. ان میں ایک قسم جو معجزہ ہے, اللہ نے ہر پیغمبر کو معجزہ دیا, حضرت آدم علیہ السلام کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, ان کو لاٹھی دی, وہ لاٹھی پتھر پر مارتے پانی نکل جاتا, دریا میں مارتے راستہ بن جاتا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزہ دیا کہ اندھے کے آنکھ پر ہاتھ پھیرتے بینائی آ جاتی, لنگڑے لولے پر ہاتھ پھیرتے وہ چنگا ہو جاتا, مردے کی طرف کہتے قم باذن اللہ, اللہ کی اجازت سے تو کھڑا ہو جا, تو مردہ زندہ ہو جاتا. ہر پیغمبر کو اللہ تبارک تعالیٰ نے معجزہ دیا. امام الانبیاء, سید الانس, سید الجن, شافی محشر, شافی کوثر, شفیع المسلمین, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تمام انبیاء کے سردار ہیں, تمام رسولوں کے سردار ہیں اور تمام مخلوق کے سردار ہیں, تمام اولین اور تمام آخرین اور انس و جنات کے سردار ہیں, تو ہر پیغمبر کو جو معجزہ دیا گیا ان کے شایان شان دیا گیا, ہر جس پیغمبر کو جو کتاب دی گئی ان کے شایان شان دی گئی, آقا کو جو معجزے دیے گئے آقا کے شایان شان دیے گئے. ہزاروں معجزے آپ کے ہیں, آپ کا چلنا معجزہ, آپ کا بولنا معجزہ, آپ کا سونا معجزہ, آپ کا کھانا معجزہ. ہم سوتے ہیں وضو ٹوٹ جاتا ہے, آقا سوتے ہیں وضو نہیں ٹوٹتا, اس لیے کہ آپ فرماتے ہیں تنام و آئینہ یا ولا ینام و قلبی, میری آنکھ تو سوتی ہے لیکن دل جاگتا ہے. تو مجھے معلوم ہوتا ہے کہ وضو ٹوٹتا ہے نہیں ٹوٹتا ہے. ہم بیٹھے ہیں آگے کی سن دیکھ سکتے ہیں, آپ بیٹھے ہیں قبلے کے رخ دیکھ سکتے ہیں, آقا اگر بیٹھتے ہیں پیچھے کی طرف دیکھتے ہیں آگے کی طرف بھی دیکھتے ہیں, دائیں کی طرف بھی دیکھتے ہیں بائیں کی طرف بھی دیکھتے ہیں. آقا کی ہر چیز معجزہ ہے, آپ کا منہ مبارک معجزہ ہے, آپ کی داڑھی مبارک کا بال معجزہ ہے, آپ کا تھوک کا ذرہ معجزہ ہے, آپ کا خون مبارک معجزہ ہے, آپ کا استنجا مبارک معجزہ ہے, آپ کا قضاء حاجت کرنا معجزہ ہے. قضاء حاجت اگر ہم سے ہو جائے تو ہماری بیگم ہمارے بچے ناک پر کپڑا رکھیں گے, ہائے ہائے اللہ اسے کب اٹھائے گا, سارے گھر کے اندر بدبو کر رکھا ہے. جس اولاد کے لیے تم مرتے ہو اور جس جورو کی غلامی میں اپنی زندگی گزار رہے ہو, جب وہ وقت آئے گا کہ بٹ پر پڑے پڑے استنجا کرو گے, بیت الخلا کرو گے, یہی بیگم چپ چپ جو ہے راتوں کی تنہائی میں چپکے سے اپنے اوپر غلاف ڈال کر کسی عامل کے پاس جائے گی, حضرت کچھ تو کرو کہ یہ دنیا سے جلدی چلا جائے, اس کے رہنے سے کچھ پائے گا. جس کی غلامی میں جس کا حیض و نفاس چاٹتے رہے اور جس اولاد کے لیے پان نے پرورش کرنے کے لیے خدا سے ناتا توڑا, اپنی جنت سے ناتا توڑا, اپنے خبر کے آرام سے ناتا توڑا, یہ اولاد جب اس کو محبت کے فریب کے چکر میں پڑ کر جب ان کے گھر کے اندر ان کی بیوی آئیں گی, آپ کی بہو آئے گی, تو یہ بھی جائیں گے اور کہیں گے حضرت جی دعا کیجیے گا اللہ کے یہاں یہ چلا جائے, کم سے کم وہاں تو آرام کرے. اللہ کی قسم ہمارے پاس ایسی درخواستیں آئی ہے, ہمارے پاس ایسی دعاؤں کی درخواستیں آئی ہیں کہ بیگم نے شوہر کے لیے موت کو مانگا ہے, اولاد نے ماں باپ کے لیے مانگا ہے, کوئی کسی کے کام آنے والا نہیں. لیکن آقا قضاء حاجت فرماتے زمین کے سارے حصے تڑپتے کہ آقا کا قضاء حاجت مجھ میں سما جائے. صحابی فرماتے ہیں کہ ہم دیکھ نہیں پاتے زمین لڑ کر خوشبو سے زیادہ, عطر مشک و عنبر سے زیادہ آپ قضاء حاجت فرماتے تھے, آپ سراپا معجزہ تھے. حضرت بیوی آمینہ کے حمل میں تھے معجزہ تھے, گود میں تھے معجزہ تھے, بچپنا معجزہ تھا, جوانی معجزہ تھی, اور نبوت کے کارنامے اور اللہ نے جو قرآن آپ پر نازل کیا اس کا ایک ایک ذرہ ایک ایک حرف تو معجزہ رہی ہے. لیکن علماء فرماتے ہیں ان معجزات کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے جو سب سے عجیب و غریب معجزہ, معرکت الآرا معجزہ جو آپ کو مرحمت فرمایا, اور جو علماء اور بعض عوام یہ سمجھتے ہیں کہ اس مہینے کی 27 تاریخ کو پیش آیا جس کو ہم شب معراج کہتے ہیں, یہ معجزہ جو معراج کا معجزہ ہے اور اسراء کا معجزہ ہے,
ان معجزوں کے اندر ایک نمایاں خصوصیت اور ایک نمایاں کمال رکھتا ہے. اور یہ وہ معجزہ ہے کہ یہ معجزے کی جھلک کسی پیغمبر کو نہیں لگی ہے, اور اگر کسی کو لگی ہے تو اس امت سے ملتی جلتی جو امت تھی وہ امت بنو اسرائیل ہے. اور بنو اسرائیل کے پیغمبر کون تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. اس معجزے کا زینت, اس معجزے کا پرتو, اس معجزے کا سایہ اگر 7 لاکھ پیغمبروں میں کسی کو ملا ہے, حضرت موسیٰ علی نبی علیہ السلام کو ملا ہے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر جہاں اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کا ذکر فرمایا ہے, عجیب بات یہ ہے, عجیب کلام پاک کے لفظ لفظ میں کلام پاک کے ایک آیت اور دوسری آیت کے کلیکشن میں, کلام پاک کی ایک سورت اور دوسری سورت کے اندر نیکسٹ ورژن کے اندر خدا کی قدرت کا عجیب اس کے اندر مظہر ہے, اور کلام پاک کا عجیب اعجاز ہے. کلام پاک کی 114 سورتیں ہیں. دماغ کی کھڑکی کھول کر اللہ کی ہدایت مانگ, اللہ سے ہدایت مانگ کر قرآن شریف کی حکم اور قرآن شریف کے اسرار, یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں مرحمت فرماتے ہیں. بڑی تدبر کے ساتھ, چوکنا ہو کر, بڑی ہوشیاری کے ساتھ آپ سماعت فرمائیے کلام پاک کی 114 سورتیں. سورہ بقرہ کلام پاک کی سورت, سورہ فاتحہ, سورہ فلق, سورہ ناس, سورہ اخلاص. لیکن اللہ نے کلام پاک کے اندر جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کو بیان کیا تو کلام پاک کے 15ویں پارے کی پہلی سورت جس کا نام رکھا سورہ اسراء, اسراء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج کے دو پارٹ ہیں, دو حصے ہیں. ایک آپ نے اپنے گھر سے, جس گھر میں آپ آرام فرما رہے تھے اس گھر سے نکل کر بیت المقدس تک سفر کیا راتوں رات, اس کو اسراء کہتے ہیں. بیت المقدس کے اندر تمام پیغمبر سب بستہ جمع تھے, آپ امام الانبیاء بنے, امامت فرمائی, براق آیا, جبرائیل امین آئے اور آپ کو وہاں سے پہلے آسمان, ساتواں آسمان, اللہ کا عرش, فکان قاب او سیمی او اتنا قریب جتنا تیر اور کمان قریب ہوتا ہے اللہ کے قریب گئے. معراج کے سفر کا پہلا حصہ جو آپ نے حضرت ام حانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان سے بیت المقدس تک گئے اس کو اسراء کہتے ہیں. بیت المقدس سے ساتوں آسمانوں کا جو سفر کیا اور آپ کشمیر سے آئے اس کو معراج کہتے ہیں. اسراء اور معراج یہ دونوں ملیں گے کے معراج کا سفر مکمل ہوگا. کلام پاک کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عجیب و غریب حیرت انگیز معجزے کو جب ذکر فرمایا تو سورہ قیامہ میں, سورہ دہر میں, سورہ ملک میں, سورہ یاسین میں, سورہ رحمان میں نہیں بلکہ سورہ اسراء میں, اور اس کو رکھا اللہ نے 15ویں پارے میں. اور یہ وہ سورت ہے کہ اس سورت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے بنو اسرائیل کے بارے میں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے واقعات کو کھول کھول کر رکھا. قرآن شریف کھولیے گا آپ, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ ہو السمیع البصیر. یہ پہلی آیت ہے. دوسری آیت, وآتینا موسی کتابا, کہ ہم نے حضرت موسیٰ کو کتاب عنایت کی. معراج کے واقعے کے اندر پہلی آیت کے اندر آقا کے معراج کے سفر کے پہلے حصے کو ذکر کیا, اپنی قدرت کا ظہور فرمایا, آقا کی شان کا ظہور فرمایا,
اور پھر اس کے بعد جو آیت اللہ نے لائی وہ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے حضرت موسیٰ کو کتاب دی. بتا بتائیے کہ معراج کا، اسراء کا حضرت موسیٰ کو کتاب دینے سے کیا سمجھ اور کیا تعلق ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ پیغمبروں میں کسی پیغمبر کو معراج نصیب نہیں ہوئی، پیغمبروں میں کسی پیغمبر نے اللہ کے اتنا قرب حاصل نہیں کیا جتنا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معراج کا جو عکس ملا، پرتوں ملا، زیرت ملا، سایہ ملا، وہ یہ ملا کہ اللہ نے کہا فَأَسْرِ بِعِبَادِي، اے موسیٰ میرے بندوں کو لے کر ایک مقام پر آپ آ جائیے. حضرت موسیٰ کی معراج دیکھیے کہ فرماتے ہیں اے موسیٰ آپ بنو اسرائیل کو لے کر ایک مقام پر آ جائیے. مقام پر آئے تو کہنے لگے، طور پہاڑ تھا وہ، طور پہاڑ کے قریب گئے، فخلا نالئی انک بالوادی المقدس طوا، اے موسیٰ آپ میرے پاکیزہ، آپ عرش پر نہیں گئے، ساتھ میں آسمان پر نہیں گئے، حضرت ہارون سے ملاقات، حضرت عیسیٰ سے ملاقات، حضرت یحییٰ سے ملاقات، حضرت ابراہیم، نہ اسی دنیا میں، اسی سرزمین پر ایک پہاڑ ہے جس کا نام طور ہے، وہاں بلا رہے ہیں اللہ. اور بلا کر فرماتے ہیں کہ اے موسیٰ تم اپنے چپل کو نکالو. آئے بڑے شوق و ذوق کے ساتھ، فرمایا اے موسیٰ 40 راتوں کو تم یہاں مکمل کرو، اعتکاف کرو، معراج نہیں، اللہ سے ملاقات آسمان پر نہیں، زمین پر، طور کے پاس، اور اللہ لے کر نہیں آیا. حضرت موسیٰ کو حکم دیا کہ تم چل کر میرے طور پہاڑ کے پاس آؤ. آتے ہی اتنا جلدی مسئلہ حل نہیں، شب گزاری، دن گزارو، 40 دن. فاطمہ کہا کہ تم وعدنا موسیٰ 30 لیلہ، کہ ہم نے 30 دن راتوں کا وعدہ کیا، پھر اس کے بعد کہا کہ 10 دن اور بڑھاؤ. 30 دن گزرے، بیتاب تھے حضرت موسیٰ. پھر اس کے بعد کہے حضرت موسیٰ نے ارینی، اے اللہ تیری تجلی دکھا. فرمایا کہ لن ترانی، دیکھو نزاکتیں دیکھو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی معراج میں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے میں ان کو حکم دیا کہ چل کر آؤ، چپل نکالو، ادب بستہ آؤ، 30 دن 30 رات گزارو. بیتابی ختم ہوئی، کہا کہ 10 دن پورا کرو، چلنا کرو، چلنا مکمل ہوا، کہا ارینی، اے مولا تو مجھے دکھ جا، میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں. کہا کہ لن ترامی، اے موسیٰ تم مجھے دیکھ نہیں سکتے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں اللہ، آپ کو دکھانا پڑے گا. فرمایا کہ ایک کام کرو کہ مجھے میرا دیدار، میرا جلوہ، میرا جمال اور میرا وجہ دیکھنے کے بجائے میں اپنی ایک چھوٹی سی تجلی طور پر ڈالتا ہوں، دیکھو اگر وہ اس کو برداشت کر لے تو پھر اگلے مرحلے کے اندر ہم تمہیں لے جائیں گے. یہ حضرت موسیٰ کی معراج ہے، اللہ نے تجلی ڈالی. فخر موسیٰ صیحا، حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے. یہ موسیٰ کی معراج ہے، اللہ تبارک تعالیٰ بنی اسرائیل کے اندر، سورہ اسراء کے اندر اپنے پیغمبر کے بس، اپنے پیغمبر کے معجزے کے کمال کو بیان کرنے کے لیے کیا کہتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده، پاک ہے وہ ذات، اسرا کے معنی آتے ہیں لے چلنے کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم امہانی کے گھر میں آرام کر رہے تھے، ہم نے ان کو لے چلا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام خود چل کر گئے تھے. یہ شان ہے آپ، اللہ فرماتے ہیں کہ میرے محبوب کی، موسیٰ کو چل کر آنا پڑا، 30 دن گزارنا پڑا اور چلنا پورا کرنا پڑا اور رویت کو، دیدار کو مانگنا پڑا، وہ بھی نہیں ملا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا جب معجزہ بیان کیا، اپنی جو قدرت کو اور پیغمبر کے معجزے کو، معراج کو، سبحان الذی اسرا، اسرا کے معنی آتے ہیں خود چلنے کے نہیں، کوئی لے کر چلنے کے، اللہ لے کر چلا. یہ آقا کی ذات، اللہ کو اتنی محبوب اور اتنی پسندیدہ ہے کہ اللہ نے ان کی میزبانی کی اور اللہ تبارک تعالیٰ خود ان کو لے کر چلے. اسرا بعبدہ لیلا، معراج دن میں بھی ہو سکتی تھی، لیلا محبوب اپنے محیط سے جو سرگوشی کرتا ہے وہ رات کی تنہائی میں کرتا ہے. رات میں حضرت اولیاء کرام اور اللہ کے محبوب بندے جو مراحل سیکنڈوں میں طے کر لیتے ہیں، دن میں عبادت کرنے والے برسوں میں وہ مراحل
طے نہیں کرتے. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے آخا کو جو معراج نصیب فرمائی وہ راتوں رات نصیب فرمائی, دن میں نہیں فرمائی. اسرا کے معنی آتے ہیں لے چلنے کے, لیلہ رات کے ایک حصے میں. عربی بڑی عجیب و غریب زبان ہے, لیلہ جب دو زبر اس پر آ جاتا ہے پوری رات بھی نہیں, رات کا اتنا کم حصہ, اتنا کم حصہ کہ محدثین نے جب لکھا اور اس کی تشریح کرنے والوں نے لکھا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے اندر گئے کہ آپ کا جسم گویا کھولا ہی نہیں, اپنی ہی جگہ پر تھا. یہ گئے یہ آئے, جس کو ہم اردو زبان میں کہتے ہیں بسترے کی گرمی ختم نہیں ہوئی, کنڈی اور جو چین ہوتی ہے جو اغل کے طور پر لاکھ کے طور پر استعمال ہوتی ہے اس کی حرکت ختم نہیں ہوئی. اسرا بیعبدہ لیلاً من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی, ایک اتنا حصہ. اسی لیے بہت سارے جو دانشور ہیں نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کو کہتے ہیں کہ جسم یہی تھا صرف روح جا کر آ گئی, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک لفظ استعمال فرمایا کہ بعبدہ, کہ اپنے بندے کو لے کر گیا. یہ اپنا بندہ عبد اس کو کہتے ہیں کہ کسی کی روح کو عبد نہیں کہتے, بلکہ روح اور جسم دونوں کے مجموعے کو عبد کہتے ہیں, اللہ کا بندہ کہتے ہیں. آج کی صحیح کے جدید علوم و فنون میں معراج کی اس جو ہے جو معجزے کی کیفیت ہے اس کے شکوک و شبہات کو دور کر دیا کہ انسان جب ترقی کر سکتا ہے, ہائی ٹیک ٹیکنالوجی استعمال کر کر, راکٹ ٹیکنالوجی استعمال کر کر, چاند پر اور مریخ پر, اطارت پر, زحل پر اور مشتری پر کمندے ڈال سکتا ہے, تو ان کو پیدا کرنے والا رب اپنے محبوب کو ایک رات کے ذرے حصے میں کیا ان کی سیر کرا سکتا. اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے پہلی آیت کے اندر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معجزے کا اسرا کا ذکر کیا, اور دوسری آیت کے اندر فرمایا وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی. اے لوگو, اے بنو اسرائیلو, اے یہودیو, اے نصارا, اے عیسائیو, اے دنیا کے فرق باطلا مذاہب کے ماننے والوں, دیکھو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں معراج کا معجزہ ملا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, ان دونوں کے اندر موازنہ کرو. اور کلام پاک کا اعلی فما کا پارا جس میں سورہ رحمان ہے, سورہ رحمان جس پارے میں ہے اعلی فما, وہاں پر اللہ نے والنجم اذا ہوا, یہ جو سورہ نجم ہے اس کے اندر معراج کے واقعے کو بیان کیا. اللہ تبارک تعالیٰ کی شان دیکھیے, سورہ نجم سے پہلے جو سورت ہے اس سورت کا نام سورہ طور ہے, طور, اور یہ وہی طور ہے کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معراج کی انتہا تھی. طور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معراج کا اینڈنگ سین, آخری سین اللہ نے پہلے سورہ طور رکھا. کلام پاک کی جو سورت ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ سورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مرضی سے ترتیب نہیں دی کہ سورہ فاتحہ ایک نمبر پر, سورہ بقرہ دو نمبر پر, 113 نمبر پر سورہ فلق, 114 نمبر پر سورہ ناس, نہ, یہ ترتیب بھی اللہ کی طرف سے ہے. تو کلام پاک کے اندر سورہ نجم اعلی فما کے پارے کے اندر جہاں ہے وہاں سے پہلے جو سورت ہے اس سورت کا نام طور ہے. اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج اور اسراء کے معجزے کو پڑھنے والوں, ذرا حضرت موسیٰ کے معجزے کو تو دیکھو, ان کی معراج کو تو دیکھو, سورہ طور تو پڑھ کر دیکھو کہ ان کی معراج طور پہاڑ پر ختم ہو گئی. اور میں اپنے محبوب کو لے کر گیا, ثم دنا فتدلا فکان خواب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى, ایک ایسے مقام پر لے کر گیا کہ جبرائیل امین اس منزل سے کوسوں پہلے الگ ہو گئے. آقا نے پوچھا, اے رفیق سفر, کیا آپ مجھے چھوڑ کر داغ مبارکت دے کر چلے جائیں گے؟ جبرائیل امین نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کا مقام ہے کہ آپ جا سکتے ہیں, ورنہ جبرائیل کی مجال نہیں کہ جبرائیل ایک قدم آگے رکھے گا اس کے پروں کو جلا کر خاکستر کر دیا جائے گا. ثم دنا فتدلا,
کیا عجیب محبوبیت کی شان ہے. اللہ فرماتے ہیں میں نے میرے محبوب کو قریب کیا, فکان قاب قوسین او ادنا, اور اتنے قریب ہو گئے جتنا ایک کمان کے دو لکڑیوں کے درمیان یا کمان اور تیر کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے. فاوہا الى ربہ ما اوہا, جی بھر کر ایک چاہنے والا تھا, ایک چاہا جانے والا تھا, ایک محب تھا, ایک محبوب تھا, جی بھر کر دونوں نے باتیں کی. اللہ نے نماز کا تحفہ دیا اور آقا نے اللہ تعالیٰ کو جو ہے تحیات کا, الطیبات کا تحفہ دیا, التحیات للہ والسلام, وہ جو ہے الطیبات یہ تحفہ دیا. پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا السلام علیک ایہا النبی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو. اس آقا پر قربان جائے کہ وہ جگہ کہ جہاں جبرائیل کے قدم نہیں جا سکتے, جہاں جبرائیل کی پہنچ نہیں ہو سکتی. ایک اگریمنٹ تھا, ایک جو ہے خفیہ معاہدہ تھا, سلام دینے والا اللہ تھا, لینے والی ذات آخا کی ذات تھی, لیکن قربان جائے اس مقام پر خواب قوسینی پر اللہ کے عرش کے پاس اللہ کی وہ تنہائی کہ جہاں اللہ ہو اور اللہ کا محبوب ہو اور مخلوق میں سے کوئی نہ ہو, وہاں فرمایا السلام علیہ والا عباد اللہ الصالحین, اے میرے اللہ میں کیا بلال کو منہ دکھاؤں گا, میں کیا صدیق و فاروق کو منہ دکھاؤں گا, قیامت تک آنے والی میری امت محمدیہ پر تیرا سلام. اللہ کو معلوم تھا کہ اس امت پر پانچ فرض نمازیں ہوں گی, لیکن اللہ نے 50 نمازیں دی تاکہ اس محبوب کا بار بار آنا جانا رہے. اللہ کو آقا سے اتنی محبت, اتنی محبت کہ آقا کو نمازیں دی اور دیتے رہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کم کراتے رہے, پھر آتے رہے, پھر جاتے رہے, اور کہنے لگے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کے صدقے میں آج اس امت پر جو ہے پانچ نمازیں ملی ہیں, لیکن جو ہے کا اللہ تعالیٰ اس کو ثواب برحمت فرمائے گا. بہرحال یہ جو معجزہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا, آپ کے معجزوں کے اندر ایک نرالی شان اور ایک نرالی حیثیت اور تبارک تعالیٰ کی کا عجیب و غریب مظہر. اسی لیے کفار مکہ اور مشرکان مکہ اور آپ کے جو دشمن تھے وہ کہنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے کے لیے ہمارے پاس کوئی چیز نہیں تھی. تو وہ میں جب آپ نے اعلان کیا اے لوگوں سنو, اللہ نے مجھے رات رات حضرت ام ہانی کے گھر سے مجھے لے گیا بیت المقدس, اور بیت المقدس سے لے گیا ساتو آسمان, جنت کی سیر کی, جہنم کا معائنہ کیا, اللہ کے عرش کے پاس گیا, کتنی مرتبہ آیا, کتنی مرتبہ واپس گیا. اللہ اکبر, یہ راتوں رات کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ شتابدی ایکسپریس تھی, نہ سپر فاسٹ کوئی گاڑی تھی, نہ ہوائی جہاز تھی, نہ راکٹ کی ٹیکنالوجی تھی, نہ سائنس اور ٹیکنالوجی تھی. وہ تو چراغوں میں جینے والی قوم تھی, جانوروں کو چرا کر جینے والی قوم تھی. اب لگ گیا ہتھیار میرے ہاتھ کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ایک لکھ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. کون مانے گا؟ ایک رات کے ذرا حصے میں جو زبر آ گئے. تو علماء نے فرمایا رات کا اتنا حصہ, اتنا حصہ, جیسے کہ میں نے کہا یہ ابھی گیا یہ ابھی آیا, اتنے حصے میں ساری دنیا کے نظام کو اللہ نے منجمد کر دیا, اسے اسٹیل کر دیا. پرندہ اڑ رہا تھا رک گیا, رات بھی اپنی جگہ پر رک گئی, چاند اپنی جگہ پر رک گیا, ستارے اپنی جگہ پر رک گئے, سمندر کی روانی اپنی, سارا نظام اللہ تعالیٰ نے اسٹیل کر دیا, رکوا دیا. اور یہ سارا کام آقا سے کروایا. اور پھر جب آئے تو حسب معمول دوبارہ وہاں سے رات شروع ہوئی. ایک آدمی بیان سن رہا تھا, اب اسے قضاء حاجت جانے کی ضرورت تھی, یا ارجن کوئی موبائل آ گیا, بیان ایسا تھا کہ چھوڑ بھی نہیں سکتا. اس نے پاس لگا دیا, اسٹل لگا دیا, تو وہاں پر رک دیا, اپنا کام پورا کر لیا, پھر بیان کو آگے بڑھوا دیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نظام دنیا کو اللہ نے اسٹل کر دیا, پاس کر دیا. اور پھر جب آئے, اس طرح کی گرمی جوں کی تو اور زنجیر کی حرکت جوں کی تو, ابو جہل نے کہا اب ملا موقع, اب ملا. یہ راتوں رات, ارے بیت المقدس جانے میں کئی ہفتے لگتے, اب یہ بیت المقدس بھی چلے گئے. اللہ نے اس سورہ اس جو ہے معراج کے اندر اسراء میں ہر چیز عجیب و غریب کی. حضرت جبرائیل امین آئے,
آنے کا راستہ کوئی سا بھی دروازے سے آدمی آتا ہے لیکن چھت توڑ کر آئے. اس لیے حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معجزے کی اس معراج کے معجزے کی ہر چیز نرالی ہے. تو اللہ نے جبریل امین کو جو بلایا وہ چھت توڑ کر بلایا. آج بھی حرم شریف کے اندر اگر وہاں کے کوئی ماہرین ہیں اور جانکار ہیں تو ایک حصہ حرم شریف کی مسجد الحرام ہے, وہ ہے جہاں حضرت ام حانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دولت قدا تھا اور وہاں چھت کو ہٹا دیا گیا ہے کہ یہاں رفعِ دین ہے. وہ سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں تین امام, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سینے کے لیے ناف کے لیے. اور مسجد الحرام مکہ مکرمہ کے اندر آقا کے زمانے کی تمام کہ لوگ اس کی چوما چاٹی شروع کر لیں گے, پوجا شروع کر لیں گے, متبرک سمجھنے لگیں گے اور شرک و بدعت کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. وہاں جو اہل علم رہتے ہیں اگر ان سے آپ کا رابطہ ہو وہ ساری چیزیں بتائیں گے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے کون سا پرنالہ لگایا تھا, حضرت عمر نے کہاں سے نکالا تھا, کس صحابی کا باغ کہاں تھا, مسجد نبوی کا جو ڈھانچہ مبارکہ ہے اس میں سارا مدینہ طیبہ تھا. تو بہرحال وہ مقام جہاں حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراء کی یعنی رات و رات گئے, جو چھت توڑ کر حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے مسجد الحرام کے اندر, آج بھی وہ حصہ محفوظ ہے اور اس کو نشانی کے طور پر اسے چھت کھلی رکھی گئی ہے اور برسات وغیرہ آتی ہے تو گنبد سے اس کو ڈھک دیا جاتا ہے. بہرحال ہر چیز شروع سے لے کر آخر تک ایک محیر العقول جسے آدمی قبول کرنا بڑا مشکل. صبح سویرے اٹھا تگڑا ناشتہ کیا ابو جہل اور کہا لوگ آؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے آؤ. حضرت ابو بکر صدیق آئے, حضرت عمر فاروق کیا ہے کیا ہے کیا ہے, اب تمہارے پاس کوئی چارے کار نہیں کہ تم آقا کی تکذیب کرو, آقا کو جھٹلاؤ, آقا کا انکار. کیا ہوا بھائی کیا ہوا بتاؤ. ایک آدمی کہتا ہے, اس نے ہی نہیں بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک آدمی کہتا ہے کہ وہ رات میں ایک تھوڑے سے کچھ سیکنڈ میں مکہ مکرمہ سے شام فلسطین گیا, وہاں سے پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, ساتواں, جنت, دوزخ, اللہ کار کے معاملہ سب کچھ دیکھا, سب سے ملاقات کی, بس آ گیا اور رات کہیں نہیں. کیا ہے خیال آپ کا؟ سب ایک آواز ہو کر کہنے لگے ایک نمبر کا جھوٹا, ایک نمبر کا جو ہے دھوکا باز, فریب سے کام لینے والا. فرمانے لگے یہی تو بات تمہارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سانس اندر کے اندر تھی باہر نہیں آئی, میرے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم. کہا ابو جہل اگر میرے آقا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ بات ہے میں تصدیق کرتا ہوں کہ آپ اس واقعے کے اندر سچے ہیں. اللہ اکبر, اسی وقت مومن کا امتحان ہوتا ہے, اسی وقت مسلمان کا امتحان ہوتا ہے. ارے بھائی حالات جب سازگار ہو ہر کوئی ٹوپی لگا لے گا, ہر کوئی داڑھی رکھ لے گا, ہر کوئی تہجد پڑے گا. آپ مخالف ہو اور حق پر چلنا آگ کی وادی میں چلنے کے برابر ہو, کانٹوں کی وادی میں چلنے کے برابر ہو, اس وقت حق کے دامن سے چمٹا رہنا, حق سے وابستہ رہنا, یہ مومن ہونے کی نشانی ہے. اور منافق ذرا ذرا سی چیز پر وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق کا لقب نہیں ملا تھا, آپ نے فرمایا. ابو جہل نے کہا کیسے تم مانتے ہو؟ کہنے لگے جب اس سے بڑی چیزوں کو ہم مانتے ہیں کہ اللہ کے عرش سے اللہ کا پیغام آپ تک آ رہا ہے تو جس پر پیغام آ رہا ہے وہ عرش پر جائے تو اس میں انکار کی کیا گنجائش رہتی ہے؟ تو اسی وقت اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لقب عنایت فرمایا کہ تو میرا صدیق ہے. صدیق کے معنی تصدیق کرنے والا. جب قوم جھٹلا رہی ہو, حالات ناسازگار ہو, حق پر چلنا, حق کو اپنانا, گالیاں سننا, یہ صدیق کا وتیرہ ہے. اور قوم کی ہاں میں ہاں ملانا, چاپلوسی کرنا, مصلحت اپنانا, غلامی کرنا, مال و دولت کے لالچ میں آنا, یہ ابو جہل کا شیوا ہے, یہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا شیوا ہے, یہ عبداللہ ابن سبا کا شیوا ہے, یہ بلال کا شیوا ہے کہ تپتی ریت کے اندر پٹنا اور زبان سے احد احد کرنا, یہ بلال کا شیوا ہے. اور یہ گرم سلاخوں کو پیٹ میں چبو لینا
اونٹ کے فواروں سے ان گرم باطل کے سلاخوں کو ٹھنڈا کر دینا، یہ خباب کا شیوا ہے، یہ زنیرا اور یہ سمیہ کا شیوا ہے۔ اللہ کے راستے میں آنکھیں پھڑوا لینا، اللہ کے راستے میں جسم کے ٹکڑے کروا لینا، ورنہ اپنے آپ کو جذبے جہاد سے وابستہ کرنا، اپنے آپ کو غازی کہنا، اپنے آپ کو طالبان سے، ملا عمر سے، اسامہ سے جوڑنا، یہ ہر کسی للو پنجو کا کام تو ہو سکتا ہے۔ حالات آئے اور حالات کا سامنا کرے۔ دنیا کہے کہ تم شادی میں ویڈیو گرافی کرو گے، یہ کہے کہ اماں تو اماں ہے تیرے پیروں تلے جنت، لیکن ویڈیو گرافی نہیں ہو سکتی، تیرا نہیں بن سکتا، کیمرہ نہیں ہو سکتا، کتے سوروں کی طرح بفے سسٹم کے اندر کھانا نہیں ہو سکتا۔ یہ حالات کا مقابلہ کرنا، یہ پیش کرنا، یہ باطل سے برتر پیکار ہونا، یہ صدیق و فاروق کی شان ہے، یہ خباب کی شان ہے، یہ بلال کی شان ہے، یہ سمیہ اور زنیرا کی شان ہے، اور یہ حضرت عبد الرحمان ابن عوف کی شان ہے۔ حالات سے سمجھوتا کرنا، حالات کے سامنے اپنے آپ کو سلنڈر کرنا، اور حالات کے سامنے اپنے آپ کو مانوس کر لینا، یہ منافقوں، کافروں اور مشرکوں کا شیوا ہے۔ آپ ہم منافق ہیں، مومن ہیں، مسلمان ہیں، کتنا حالتوں کا ہم سامنا کرتے ہیں، کتنا ہم حالتوں کا مقابلہ کرتے ہیں۔ اللہ سے ناطا ٹوٹ جائے، نبی سے ناطا ٹوٹ جائے۔ اجی تندوری کی دعوت آئی تھی، چھٹی شریف کی دعوت آئی تھی، امی جان برا مان جائیں گی، سالہ برا مان جائے گا، ساتھ برا مان جائے گی، اللہ ٹوٹ جائے، نبی سے ناطا ٹوٹ جائے، ساتھ کا پاخانہ ہضم نہ ہونے پائے، اور عورت کا حیض و نفاس اس کی لاج رکھی جائے، یہ ایک نمبر کا منافق ہے۔ ایسی سو ساسوں کا، ایسی سو سالوں کا، رشتے داریوں کا قتل عام ہو سکتا ہے، محبوب کا دامن نہیں چھوٹ سکتا، یہ بلال اور صدیق کی شان ہے۔ پورا مکہ ایک طرف، ابو جہل جھنڈا لے کر نکل گیا کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک نمبر کا جھوٹا ہے، وہ یوں کہتا ہے، یوں کہتا ہے، اور صدیق ایک طرف کہ کمینو اگر آپ کہتے ہیں تو سچ کہتے ہیں، کہتے ہیں داڑھی نکالو، لڑکیاں کون دے گا، رشتے کہاں ملیں گے، نوکری کہاں ملے گی، ایسے موقع پر حالات کا سامنا کرنا، یہ بلال اور صدیق و فاروق کی شان ہے۔ نہیں یہ ذرا دن داڑھی منڈالیں گے، بعد میں دیکھا جائے گا، بعد میں تیرے باپ نے دیکھا، ملک الموت نے تجھے اگریمنٹ کیا ہے کہ جب تک تو زندہ رہے گا، اس حالت کے اندر موت اگر آ جائے گی، قبر کے اندر چلا جائے گا، بس مال دولت روپیہ پیسہ یہ چاہیے، یہ چاہیے مسلمان کو۔ ہم نے انوار حرم کی مسجد کے معاملے میں جب ہم پھنسے اور ہم نے دیکھا، میں اللہ کی قسم منبر رسول پر بیٹھ کر کہتا ہوں، ہر کوئی لٹے رہا ہے، خدا جائے بھاڑ میں، مسجد جائے بھاڑ میں، روپیہ پیسہ کوئی کچھ کام نہیں آئے، نہ یہ ماں کام آئے گی، نہ اولاد کا جی، ارے بھائی آدمی دو روٹی میں جی جاتا ہے، دو چار گز کپڑے میں اس کا کفن بن جاتا ہے، اور دو تین گز میں، ڈھائی گز میں اس کی خبر بن جاتی ہے، نہیں میرے بچوں کا، میری بچیوں کا، میرے داماد کا، ارے تو رب ہے، تو فرعون ہے، اپنی دیکھ لے، پیدا کس نے کیا وہ ان کو دیکھ لے گا، تیری اولاد کو، ہر بچی کو دو دو ایکڑ زمین، ایک ایک پلاٹ، ایک ایک کار، اور بیٹی کے جہیز کے اندر اتنا گوبر، خام خاں کا عذاب ہے صاحب، خام خاں عذاب ہے۔ اور یاد رکھو کہ جو مسلمان، میں کسی کافر کی گائے کے پیشاب پینے والے کی، بھاجپا کی، وی ایچ پی کی، اور اسرائیلی کتے، امریکی کتے، یہود نصارا کی بات نہیں، لکھ کر رکھ لو، جو مسلمان اللہ کے طریقے کو اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر جاتے ہیں، خود اپنی جنت کو دے کر، اپنی راحت کو دے کر، اپنے آرام کو دے کر، اپنے سکون کو دے کر، اللہ کے عذاب کو، جہنم کے انگاروں کو، لہو کو، پیپ کو، سام کے ڈسنے کو، بچھوں کے ڈنک مارنے کو، خبر کی پسلیوں کے ملنے کو، خود خریدار ہے مسلمان، خود خریدار ہے، یہ اللہ کے عذاب کا اپنی مرضی سے سودا کر رہا ہے۔ میں آپ کو مثال بتاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعظم النکاح برکہ ایسرہ معونہ، برکت والا نکاح وہ ہے جس میں خرچ محنت ہو، دو روپے، ڈھائی روپے، ڈیڑھ روپیہ، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا احسان
آپ کی مہربانی الٹا فرما دیتے. اگر آپ یہ فرماتے کہ بہترین نکاح وہ کہ جس کے اندر روپیہ زیادہ خرچ ہو, غریب کہاں جائے گا, بھکاری کہاں جائے گا, فقیر کہاں جائے گا, بھوکا کہاں جائے گا, تندس کہاں جائے گا, ترس کا مارا ہوا کہاں جائے گا, جیل میں زندگی گزارنے والا مظلومانہ کہاں جائے گا. آقا نے یہ نہیں کہا کہ تم بکرے کی ران بھی رکھو, مرغی 17 قسم کی رکھو, سیویاں بھی رکھو, بن بھی رکھو, کتے کی بریڈ بھی رکھو, کچا سالن بھی رکھو, پکا سالن, یہ نہیں کہا. برکتن ایسرہ مؤنہ, کم خرچ. اب جو مسلمان شادی کے اندر خرچ کر رہا ہے, حدیث یہ کہتی ہے کہ کم خرچ کے اندر برکت, تو کیا چاہتا ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تم اپنی بیٹی کا نکاح اپنے گھر میں رکھو, اپنے زینب کا نکاح اپنے گھر میں رکھو, اپنی ازواج کا نکاح اپنے گھر میں رکھو. اللہ نے سود کا پیسہ جو ماں کے ساتھ زنا کر کر اس کے کپڑے اتروا کر ہم نے جو کیے ہیں, یہ آخر کہاں خرچ ہونا ہے؟ یہ رشوت کا پیسہ کہاں خرچ ہونا ہے؟ برادری کے اندر ہماری ناک بھی تو کوئی, آپ کی ناک کی کیا حیثیت ہے؟ اے امام الانبیاء, اے سید الاولین, اے ساقی کوثر, اے شافی محشر, اے سید الید, تمہاری ناک کیا ہے؟ ناک میری حرام خور, زانی, بدکار, جورو کا حیض و نفاس چاٹنے والا, اولاد کو حدیث دینے والا, میری ناک ہے نا. میں قیامت گراؤنڈ میں نکاح کروں گا, ویڈیو استعمال کروں گا, فلم میں کام کرنے والے رن وے کو, زانیوں کو, حرامیوں کو, سیاسی کتوں کو بلاؤں گا, مسجد کے موزن کو چارہ نہیں ڈالوں گا, اور خطبہ نکاح پڑھنے والے کی فیس نہیں دوں. میری مرضی, میں اپنی مرضی چلاؤں گا. یہ اپنے اولاد کے حق کے اندر بھلا کر رہا ہے, برا کر رہا ہے. اب بتائیے آگے جو ہے میاں بیوی کے اندر جو نفاق پیدا ہوگا, دشمنی, یہ تو ضرور ہے, ضرور ہے. سمندر میں آگ لگ سکتی ہے, آسمان پیر اور تلے آ سکتا ہے, مرد مرد بچہ پیدا کر سکتا ہے, دودھ پلا سکتا ہے, سب کچھ ممکن ہے. میرے آقا جھوٹ کہے ناممکن ہے. آپ نے فرمایا کہ نکاح میں کم خرچ خیر و برکت کا ذریعہ. پودینی کی چٹنی, دھنی کی چٹنی, بیڑیاں, سگریٹ, گانجہ, لڑکیوں کا جو ہے کیبرے ڈانس, یہ کیا حرام خوری نہیں؟ تم اولاد کے خاطر نہیں, عذاب کو خود خرید نہیں رہے ہو. یا تو کہو ہم ڈھیڑ اور چمبار ہو گئے, جاؤ کسی ہاسپٹل کے اندر جا کر کوئی کافر کے ختنے کا چمڑا الٹا لگوا لو اور اعلان کرو کہ ہم اسلام سے نکل گئے. آقا نے کہا جھوٹ بولو گے رزق کی برکتیں ختم ہوں گی, صبح میں سوو گے رزق کی برکتیں ختم ہوں گی, داڑھی مڑاؤ گے مردانیت چلی جائے گی, اختلاف کرو گے آپس کا روب اور آپس کے اندر جو آپ کے اندر طاقت و قوت ہے وہ چلی جائے گی. خود ہم کو کہاں لاج ہے نبی کے باتوں کی. کتا سور کھائے گئے تھا دسترخوان پر بیٹھ کر کھاتے, کسی کو سنت یاد رکھے. اس بات لیتے سے ٹیمپو آنند کو پوچھتی, حضرت کتنی لمبی ہونا, کتنی موٹی ہونا, یہ روٹی کھاتے ہوئے پراٹھے کھاتے ہوئے اور بٹ ڈے کا جو ہے ڈھکنتے ہوئے گیارہویں بارہویں کا ڈھکنتے سنت نہیں یاد آئی؟ دو ہی کام, کھاؤ بیماریوں کو پنپنے دو. انسان کے اندر جو میدا ہے جہاں کھانا جاتا ہے, اس کو ڈاکٹر ام الامراض کہتے ہیں, مریضوں کی ماں ہے. انسان کو آنے والی جو بیماریاں 90% بیماریاں وہ میدے کی وجہ سے آتی ہیں. کولسٹرال آیا, بی پی آیا, شوگر آیا, پتھری آئی گردے کے اندر, مسانے کے اندر, پیشاب کی تھیلی کے اندر, یہ کیا ہے؟ کہ آدمی جب کھاتا ہے گلاتا نہیں, وہ چیز گردے میں پتھری ہو جاتی ہے. پھر آدمی کھاتا ہے محنت نہیں کرتا, یجمانی کے نوکر بنے ہوئے ہیں, ریموٹ بیوی کے ہاتھ میں, صوفے میں بیٹھ کر پھول رہی ہے ہاتھی کی طرح, ریموٹ کے اندر سیکسی چینل دیکھ رہی ہے, اور کتے سوروں کی طرح دسترخوان کے اندر کھا رہی ہے. ہفتہ اتوار کے اندر یہ ڈھیڑوں چماروں کا عمرہ ہوتا ہے کہ پارکوں کے اندر جائے, ہوٹلوں کے اندر جائے, اور دوسروں کی جو ہے تیر آنکھوں کے جنا کے لگے اور جو ہے کھانے کو ہضم کرے. تو پھر اب محنت تو نہیں ہے, تو اب مسانے میں پتھری نہیں جمے گی. پتھری کیا ہے؟ یہ پہاڑ آ گیا پیٹ میں. جب انسان, پہلی عورتیں سل بتے میں مسالہ پیستی تھی, دھوبی گھاٹ میں جا کر کپڑا دھوتی تھی, اور وہ وکلی لے کر
وہ دھان کوٹا کرتی تھی پسینہ نکلتا تھا, نہ پتری تھی نہ بی پی تھا نہ شوگر تھا, بڑھاپے میں چلی جاتی 70-80 سال میں ایک دانت گرا ہوا نہیں رہتا. اب پوری آرٹیفیشل چینا کی گڑیا تو کچھ اچھی لگے گی, آنکھ دیکھو کتے کی, وہ آنکھ دیکھو بکرے کی, گردا دیکھو آرٹیفیشل, پیر میں دیکھو رانٹ لگا ہوا اور جسم کے اندر دیکھو دوسرے بھیڑوں چماروں کا اسکن لگا ہوا, ادھر سے ادھر تک نقلی پرزے. ایک کار جو شو روم سے نکلتی ہے ابھی گھر کو نہیں پہنچی, جاتے جاتے سگنل میں ایک سائیکل نے ٹکر مار دی, 1.5-2 لاکھ روپے اس کار کی ویلو گر جاتی ہے. اور ایسی بیوی جس کا حیض و نفاس چاٹ رہا ہے, انگھی نقلی, گردہ نقلی, پیر کے اندر راٹ, ہاتھ کے اندر راٹ, نہ ظاہر اچھا نہ باطن اچھا, نہ روحانیت اچھی نہ جسمانی, یہ اللہ کا عذاب ہے. میرے محبوب کے طریقے کو چھوڑا, میں یاد کر کر دیکھ آج جو سلم ہونے کی دیش واکر اور صبح کی واکنگ, میرے اللہ کی قسم یہ لکھا لے میرے سے پوری دنیا کے, یہ سلم ہونے کے صحت مندی کے طور طریقے ایک طرف لکھ کر رکھ لے کہ پیر و جمعرات کا روزہ رکھا لے, لکھ کر رکھ لے ایام 20-13-14-15 کے روزے رکھا لے, میرے اللہ کی قسم جسم کے اندر جو مادہ فاضل گندہ روزے کی گرمی سے حرارت سے پگھل جائے گا. کوئی بیماری, کوئی فلم کی ضرورت نہیں, ایکسرسائز کی ضرورت نہیں, یوگا کرنے کی ضرورت نہیں, اور اپنے پیٹ کو مارنے کی ضرورت, کچھ کھائے تو کتے سور کی طرح اور کچھ کھائے نہ جی, ہم یہ نہیں کہتے یہ امپوسیبل ہے, یہ ایسا ہے, اس میں فیٹ اتنے پرسنٹ ہے, یہ سب اللہ کا عذاب اللہ کا قہر ہے. ایک پیر جمعرات کا روزہ, ایک 13-14-15 کا روزہ اللہ کی قسم رکھ کر رکھے, اور نماز کو سنت کے مطابق پڑھے. آپ دیکھیں نماز میں جو مرد حضرات ہوتے ہیں, کبھی ادھر ہاتھ باندھا, کبھی سینے پر باندھا, کبھی ایک پیر مشرق میں, مغرب میں, شمال میں, جنوب, پیروں کے درمیان 4 انگل کا فاصلہ, پیروں کی انگلیاں قبلے کی طرف, اور آپ رکو کر کر دیکھے سنت کے مطابق کہ گھٹنے کو آپ نے پوری قوت سے پکڑا اور اپنی پیٹھ کو, کمر کو اور اپنے سر کو ایسے رکھا کہ اگر اس کے اوپر زمین کو جو ناپتے ہیں نا فلورنگ کرتے وقت وہ رکھا جائے تو وہ میٹر برابر دکھائے تو لگتا ہے کہ رگیں کھینچ رہی ہیں, پیٹ اندر جا رہا ہے. سنت کے مطابق رکو ہو, سنت کے مطابق سجدہ ہو, وضو ہو, مسواک ہو. حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمت اللہ علیہ وصال مبارک سے پہلے تک, وفات 60-70 سال کے, 70 کے آس پاس حضرت کی عمر تھی یا 80 کے آس پاس تھی, دانتوں کے ایسے کٹ کٹ مار کر بولتے کہ دیکھو ایک دانت جھڑا نہیں, ایک دانت کیڑ پکڑا نہیں, ایک دانت کمزور ہوا نہیں, اور پھر حضرت دکھاتے ہیں مسواک کی برکت ہے. اللہ کے نبی نے ہمیں سب کچھ دیا, جب جنت دے دی اس جنت اس دنیا کا آرام نہیں ملے گا. ہم نے کتے سور کی طرح پانی پوری, مسالہ پوری, ویج نان ویج, 17 قسم کے کھانے کھاؤ, اور کھانے کے بعد فکر ہضم کرنے کی, پیپسی پیو, کوک پیو, یہ خود زہر, کھانا خود ایک زہر, اور کھانے کے اوپر اس زہر کے اوپر ایک زہر, نہلے پر دہلا, وہ جو ہے نماز کو آیا لگ رہا ہے کہ امریکہ بمباری کرا, بھاؤ ایک بڑی دکار بارہ, وہ اس کے منہ سے سڑی ہوئی بدبو, یہ سب جو ہے نہیں ہوتا. ایک مجاہد پتے کھا کر, ایک مجاہد ایک کھجور کھا کر, کیا آپ نے کشمیر کے اندر نہیں دیکھا کہ جب یہاں پر مجاہدوں کو گھیر لیا جاتا ہے کہ 40-80 گھنٹے وہاں پر سینکڑوں کی فوج مقابلہ کرتے ہیں اور کئی ظالموں کو واسطے جہنم کرتے ہیں, یا تو جامع شہادت نوش کرتے ہیں یا اس کے وہ راہ فرار وہاں سے بچ کر نکل جاتے ہیں. یہ سب جو طاقتیں ملتی ہیں, ان میں پہلی جو طاقت ہے وہ معدے کو اپنے آپ میں کنٹرول کرنے کی طاقت. اب ہم یہ بچے کی یہ سمجھتے ہیں پیار لاڈ, بچے نے انگلی دکھائی, ریموٹ دکھایا, آئس کریم کی طرف آئس دلا دیا, بچے نے چاکلیٹ دکھایا, چاکلیٹ دلا دیا, بچے نے کیڈبری کول ڈرنک, ماشاء اللہ بھی ہمارا بچہ خود جو ہے فریج کھول کر اتنی بڑی پیپسی پی لیتا ہے. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جب ایک دہریا سے ملحد سے مناظرہ کرنے کے لیے گئے تو اس نے یہ کہا, آ جاؤ جی ہم جو ہے کھانے میں مقابلہ کریں گے, میں 100 روٹی کھا کر بتاؤں گا, 3 چکن مسلم کھا کر بتاؤں گا. حضرت نے کہا کھانا حیوان کی صفت ہے, اگر مقابلہ کرنا ہے تو جنگل سے ایک ہتھی لاتا ہوں اس سے مقابلہ کر لے. انسان اپنے آپ سے کنٹرول کرتا ہے, ریاضت کرتا ہے, انسان خود عذاب کا خریدار ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر ٹکنے سے نیچے اگر مرد کا کپڑا جاتا ہے, ٹکنے کے نیچے جو رگیں ہیں ان رگوں کو اوپر والا کپڑا ٹچ کرتا ہے, دماغ کی نسیں متاثر ہوتی ہیں,
اس کی میموری پاور میموری طاقت اس کی متاثر ہوتی ہے. سنت کے مطابق آدھی پنڈ اب معاملہ الٹا کر دیا. لڑکیوں کو کہا گیا ان کے چپل کا پردہ کریں، ان کے جوتوں کا پردہ کریں، ان کو آدھی پنڈلی دے دی، اور یہ جو ہے کارپوریشن کا وہ دلال بن گیا، چوٹی بن گیا کہ تخمے سے نہیں. ایک ایک سنت ہمیں راحت دیتی ہے. کھانے پینے کی سنت ہے، سونے کی سنت ہے، سفر کی سنت ہے، لباس کی سنت ہے، مسواک کی سنت ہے، کپڑوں کی سنت ہے، حتیٰ کہ ہم جو نام رکھتے ہیں یہ نام بھی اگر سنت کے مطابق رکھے جائے. بچوں کے نام حضرت فاطمہ، حضرت عائشہ، زینب، ان کے اثرات، اور اگر فلموں میں کام کرنے والی رنڈیوں کے ناموں پر رکھے جائیں تو ان کے اثرات ان کے اندر منتقل ہوتے ہیں. ہر چیز کے اندر سنت پر چلیں گے تو راحت ملے گی. اور یہ جو عذاب آ رہا ہے، ارے بڑی عجیب مصیبت ہے صاحب. کون سا گھر دوائیوں سے خالی، ٹانکوں سے خالی، کون سی ہاسپٹل کے اندر وہ ہیڈ کلاس گئی گزری ہاسپٹل ہو یا ہائی ٹیک ہاسپٹل ہو، بیڈ نہیں ملے گا. سفارش سے لے کر ایم ایل اے کا سر و رسوخ استعمال کر کر، اپنا بڑپنا دکھا کر، رشوت دے کر بیٹھ لینا، یہ کون سا عذاب ہے؟ کون سا عذاب ہے؟ فجر کو اٹھو صحت پاؤ، نماز پڑھو صحت پاؤ، وضو کرو صحت پاؤ، غسل جنابت کرو صحت پاؤ، داڑھی رکھو صحت پاؤ، امامہ رکھو، سر پر ٹوپی پہنو صحت پاؤ. خود یہ مسلمان اللہ کے عذاب کا شکار ہے. اور شان پتی کے ساتھ رات بھر نیند نہیں بھائی. کیوں؟ جو رو اندر تھی میں باہر مچھر کے کاٹ میں تھا. کون سا جہاد کیا تو نے؟ آج امت کے نوجوان اور مردوں کی مردانگی کیا جیلوں کے پیچھے، ہاسپٹلوں کے پیچھے، نرسنگ ہوم کے پیچھے؟ اور یہ سب جو پیدا ہوئی اس لیے پیدا ہوئی کہ بات گھوم پھر کر وہی آتی ہے کہ ہم کس کے لیے پیدا ہوئے؟ الہ کلمۃ اللہ کے لیے. ہم جینے کے لیے نہیں، ہم شہادت کے لیے پیدا ہوئے، ہم آخرت کے لیے پیدا ہوئے، ہم خبر کے لیے پیدا ہوئے. اور اسے توڑنے والی چیز کیا ہے؟ مال کی محبت، دولت کی محبت. اور یہ مال اور دولت کی محبت اتنی خطرناک ہے، اتنی خطرناک ہے کہ حیدرآباد کا وہ علاقہ آپ جانتے ہیں کہ نوابوں نے حکومت کی، مسلم حکمرانوں نے وہاں پر حکومت کی. الحمدللہ آج بھی جائیں ان کی مسجدیں، ان کے قلعے، ان کے درگاہیں، ان کی خانقاہیں اور ان کی ادبی علمی دینی خدمات وہاں نظر آتی ہیں. ایک خوشبو محسوس ہوتی ہے. آپ مکہ مسجد چلے جائیں، مسلمانوں کے معاشرے میں جائیں، اچھا لگتا ہے. اردو بورڈ ہے، مسلم خواتین پردے میں ہیں، لیکن اس دنیا کی محبت کا، اس مال کی محبت کا کیا کیجیے گا؟ ارے آدمی جب زندہ رہنا چاہتا ہے تبھی تو اسے مال چاہیے. میں اب عصر میں شہید ہونا چاہتا ہوں، شام میں شہید ہونا چاہتا ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے بنگلے کی؟ مجھے کیا ضرورت ہے بینک بیلنس کی؟ ارے مجھے اس دنیا میں رہنا نہیں ہے، میرا اسٹیشن آگے ہے، میری منزل آگے ہے، تو مجھے کیا ضرورت ہے؟ اس لیے آج یہ جذبہ چلے جانے کی وجہ سے وہ بلائیں، وہ مصیبتیں جس کا اسلامی معاشرے کے اندر تصور بھی ہم نہیں کر سکتے، وہ آج ہمارے اندر وہ چیزیں پیدا ہو گئی. بھابی نام کی ایک عورت حیدرآباد، آج دین کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی، دین کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. جو سور پاخانہ کھانے والا ہو اسے آپ گلاب کی پنکھڑیوں کا حلوہ بنا کر دیں، وہ خے کر دے گا. سور کو پاخانے سے محبت ہو چکی ہے. آج مسلمان حق کے راستے کو چھوڑ چکا ہے، آج مسلمان سچائی کے راستے کو چھوڑ چکا ہے، آج مسلمان کی وابستگی حق سے ختم ہو چکی ہے. آج جن مساجد کے اندر ہسا ہسایا جاتا ہے جمعہ کے بیانات میں، بنڈل اسٹوریاں، جھوٹی کہانیاں بیان کی جاتی ہیں، اور جن مساجد کے خطبہ ٹائم پاس کرتے ہیں ادھر کی ادھر کی، ایران کی توران کی کہہ کر، لوگ سوچتے ہیں کہ وہاں پر جائیں اور ہمیں کوئی تیر نہ لگے، کوئی زخم نہ آئے، ہمیں کوئی داڑھی بڑا نہ کہے، جورو کا غلام نہ کہے، ہجڑا نہ کہے، دنیا کا کتا نہ کہے. جائیں گے چپلوں کے پاس دو تھوک کبے اور کتے کی ماریں گے اور نکل کر آئیں گے.
جہاں اپنی آخرت بنتی ہو، جذبہ جہاد پیدا ہوتا ہو، جذبہ شہادت پیدا ہوتا ہو، دولت فانی نظر آتی ہو، عورت بیکار نظر آتی ہو، اولاد بے وفا نظر آتی ہو، اور دنیا ایک مچھر سے کم تر نظر آتی ہو، نہیں تو چاہتا نا یہ رہنا چاہتا ہے بیوی کے ساتھ، یہ رہنا چاہتا ہے اولاد کے ساتھ، یہ دنیا کا پجاری کتا یا اس کی پوجا کرنا چاہتا ہے، کہاں قدر ان بیانوں کی، کہاں قدر ان مجلسوں کی، کہاں قدر کتنا ہم جگاڑ کرتے ہیں۔ پامفلیٹ بنا کر کوئی خطیب پورے ہندوستان کے اندر جمعہ کے عنوان کا بنا کر لگاتا، 5 سے 10 ہزار میل بھیجتے ہیں عنوان کے، 10 ہزار SMS بھیجتے ہیں عنوان کے، تاکہ تیاری کے ساتھ آ سکے کہ آج ایجنڈا کیا ہے، کس عنوان پر بات ہوئی، کس کو قدر ہے، کتنے لوگ کس میسج کو آگے بڑھاتے ہیں، کتنے لوگ کس پوسٹر کی کاپی کر دوسروں کو ترغیب دیتے ہیں کہ آؤ بھائی آج مجاہدین نام کے گاؤں کا تذکرہ ہوگا، آؤ بھائی یہاں سور کھانے والے مسلمانوں کی بات ہوگی، آؤ بھائی اسرا اور معراج کی حکمتیں بیان ہوگی۔ کس کو چاہیے بھائی؟ ہم اپنی خبر آپ کھود لیں گے، اپنا کفن ہم خود سی لیں گے، خود جنازے میں پڑ جائیں گے، خود اپنی نماز پڑھ لیں گے، خود جنازے میں بیرنگ لگا کر اپنی خبر میں چلے جائیں گے، میدان محشر میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ یہ ہمارا نا دین ہے، آپ کا نہیں ہے نا؟ کتنے لوگ پڑھتے بھی نہیں ہیں، پتا بھی نہیں، بعض لوگ جاتے ہیں ایک سے دوسری جگہ، یہاں 9 لاکھ کے بیان بھا میں کیا بھی فرق نہیں ہے، کیسے ہو جاتا ہے، کیسے اللہ سب کو برابر کر دیتا ہے؟ جب انگریز کے نشانات ایک کے دوسرے کے نہیں مل سکتے تو ایک کا بیان دوسرے کے بیان کے برابر کیسے؟ یہ دھوکہ دینے کے لیے آدمی بننا نہیں چاہتا۔ نتیجہ کیا ہے؟ بھابی نام کی ایک عورت آئی، ابھی جو پچھلے ہفتے عادل آباد کے اندر میرا بیان ہوا، انشاءاللہ سی ڈی لیجئے گا، ایک ٹھگ عبد السمی نام کا دلی کا، وہ ہوا کے اندر آگ دکھاتا ہے، وہ کسی کے بارے میں کہتا ہے کہ تمہارا باپ جنت میں ہے، لیکن جنت کا رضوان اسے روک لیا ہے جانے سے۔ اب یہ بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مفتیان کرام اس کے دانے فریب کے اندر آ گئے، کہا حضرت کیوں روک لیا؟ کہا 12 سال کی زکات اس نے نہیں دی ہے۔ کہا کیا ہوگا؟ لا کر دو، ہم پہنچا دیں گے۔ نوٹوں کا بنڈل رکھا، وہ بنڈل ہوا میں اوپر جا رہا ہے، حضرت جو ہے سر تسلیم خم کیے ہوئے، ماشاءاللہ کتنے بڑے اللہ والے کہ یہاں زکات کی رقم جنت میں پہنچا رہے ہیں۔ ایک اور آیا، کہنے لگا حضرت میرے باپ کہاں نیک تو تھے جنت میں، لیکن پریشان ہیں۔ کہا کیوں؟ فرمانے لگے پان کھانے کی جو عادت تھی، پان تو کھا لیا، تھوکنے جگہ نہیں ہے۔ اب کہنے لگے کیا ہوگا؟ کہا اگل دان۔ کہا حضرت لے آؤں گا، بھی بازار میں ملے گا۔ ارے بے وقوف، یہاں بازار میں جو ملے گا پیتل کا لوہے کا ملے گا، جنت کے اندر سونے چاندی کا چھوٹا سا بغالدان چاندی کا بنا کر لایا، زمین پر رکھا، شیطان نے اس کو اٹھایا، کہا کہ دیکھو یہ جنت میں جا رہا ہے بغالدان، وہ آ رہا اس کے پیٹ میں پیچھے سے۔ یہ کس قسم کے؟ آپ حق کا دامن چھوڑیں گے؟ جو یہاں آئے گا کم سے کم جھوٹ بولے گا تو جھوٹ کو جھوٹ سمجھ کر بولے گا، باطل کے راستے پر چلے گا تو باطل کو باطل سمجھ کر، داڑھی مڈائے گا گناہ سمجھ کر۔ ان لوگوں نے یہاں جو ہے رشتہ کمزور کر لیا، جذبہ جہاد ان سے مفقود ہو گیا، جذبہ شہادت ان سے الگ ہو گیا، ایک جمعہ وہاں منہ مارا، ایک جمعہ وہاں منہ مارا، کیا ملتا ہے مجھے؟ اگر 300 آدمی نماز پڑھیں کیا میری تنخواہ میں کٹوتی ہوگی؟ پوچھو صدر سیکرٹری سے۔ اگر 3000 صفحے آ جائیں تو کیا مجھے پرسنٹیج ملے گا؟ جو فکریں ہم لے کر آتے ہیں وہ فکریں آپ سے کیوں نہیں؟ کتنے آدمیوں کو آپ نے کس مسجد کا سامع بنایا؟ ہمیں کوئی پرسنٹیج نہیں۔ آپ کے ذریعے سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، میرا عمل قبول ہو نہ ہو، آپ کا عمل قبول نہ ہو، اس کے سبحان اللہ سے ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ میرے عمل کے بارے میں مجھے کوئی گارنٹی نہیں۔ جب دنیا بھر سے ہمیں فون کال آتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت آپ کے بیان سے ایسا ہوا، میری زندگی بدلی، میں نے داڑھی رکھی، میں نے مسنون نکاح کیا، اللہ کی قسم صرف یہ سمجھتا ہو کہ میں نے آخرت کا توشہ بنا لیا۔ کسے فکر ہے؟ پوری دنیا میں کہیں کوئی ہلچل، کوئی نقلی بابا آیا، کہیں قرآن جلا، کسی کی داڑھی نوچی گئی، کہیں مسجد کو، پوری خبریں۔ ناندیڑ کے ایک صاحب عادل آباد میں آئے، اللہ کی قسم حضرت میرے گھر میں ٹی وی نہیں، لیکن عالم کی خبریں آپ کے بیان سے مجھے معلوم ہو جاتی ہیں۔
کہاں قرآن جلا ہے، کہاں جو ہے وہ بابا لیڈیز کے کپڑے کے اندر بھاگا ہے، ساری خبریں مجھے مل جاتی ہیں۔ پورا پورا ہفتہ، کئی کئی گھنٹے، کئی کئی دن، راتوں کی محنتوں کے بعد یہ عطر، یہ نچوڑ، یہ سمندر کو کوزے میں لا کر اللہ سے مانگ کر کیا کرتے ہیں آپ لوگ؟ آپ کس سلسلے کے اندر کیا کرتے ہیں؟ وہ آپ ہمیں کوئی فکر نہیں، اللہ نے جو نام دینا تھا دے دیا، مقام دینا تھا دے دیا۔ اس وقت جمعہ کے بعد ہم اللہ کے مہمان بن کر چلے جائے، ہمیں کوئی افسوس نہیں کہ ہم دنیا سے ناکام گئے، ہم کامیاب ہو کر گئے، ہم کو جتنا کرنا تھا اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے۔ لیکن ہر ایک کی تو کچھ ذمہ داری ہے، دین میرے باپ کا نہیں، آقا صرف میرے پیغمبر نہیں، قرآن صرف میری کتاب نہیں، حدیث صرف میری جو ہے روایتیں نہیں ہیں کہ جس پر میں چل سکوں، یہ پوری امت مسلمہ کا فریضہ ہے۔ تو اب عقیدہ جب کمزور ہوتا ہے، ایسے ٹھگ حیدرآباد کے بڑے بڑے مفتیان، بڑے بڑے علماء، ائمہ اس کے دامے فریب کے اندر آ گئے۔ بھابی نام کی عورت آئی، دوحہ، قطر، دبئی، شارجہ، سعودی عرب، پورے ممالک کے مسلمان اس ہجڑی عورت کو بلاتے تھے، آؤ میری دنیا بنا دو، میرا مال بنا دو، مجھے دولت کی ترقی کر دو۔ کچھ نہیں ہوتا۔ اس بابا کو میں نے عادل آباد کا بیان سنیے کہ جب وہاں کے علماء اور مفتیان کرام جب اس کے دامے فریب کے اندر آ گئے، اور وہ بھی نامور مفتی، سڑک صاف مفتی نہیں، جو اس کے دامے فریب میں آ گئے، میں اس کو جانتا بھی نہیں تھا، کچھ حالات سامنے آئے، خدا کی قدرت اور علوم نبوت اور قرآن حدیث پر اتنا یقین کہ اس تقریر کے اندر میں نے کہا، عبد السمیل تو اگر صحیح باپ کے نطفے سے پیدا ہوا ہے تو اپنے پرکھوں کو لے کر، اپنے شیاطین اور ابلیس کے جم گھٹے کو لے کر عادل آباد کے اندر میں مہمان آیا ہوں، میرا بال بینا کر کے بتا دے۔ یہ کب ہوگا؟ عقیدہ مضبوط ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا، اللہ کی قدرت، ورنہ نہیں بھی انہیں عامل صاحب کہتے بھی کر دیا تو کیا تمہیں کیوں منتر کرے، کیوں کرے گا؟ اللہ کی قدرت، اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ شامل حال۔ یہ ایمان افروز بیانات تھا۔ وہ عورت جو اتنے ممالک کی سیر کرنے والی، اس نے حیدرآباد کے اندر کوئی شاہی علاقہ ہے، یہ لوگ اصل میں راجستھان سے بھنگن عورتیں بن کر آئی تھی، آتے آتے ایک قبیلہ بن گیا، اس کے بعد اس نے جادوگری سیکھ لی۔ تو اس نے یہ کیا، یہ میں نے کہا کہ ہر جادوگر کے پیچھے ایک شیطان ہوتا ہے، اس شیطان نے مسلمانوں کے اعمال کو خراب کرنے کے لیے یہ عورت سور پکا کر ان کو کھلاتی تھی، مسلمان کھایا کرتے تھے۔ جب اس کا بیٹے کا بیٹے کی شادی کی وقت پایا، کئی سنی مسلمان عورتیں جا کر منڈپ کے اندر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، ہم اپنے دین کو چھوڑیں گے لیکن تم اپنے بیٹے سے ہمیں دیا کر دو، یہ مال، یہ دولت، یہ جادوگری، یہ شہر اور یہ شعبد آبادی انسان کو مال اور دولت کی حوث کے اندر کہاں سے کہاں لے جاتی ہے۔ اور پھر اس نے صرف یہ نہیں کیا کہ سور کا گوشت کھلایا، بلکہ اس نے یہ کیا کہ اگر کسی عورت پر، مرد پر اثرات ہوتے تھے تو ان اثرات کو ظاہر کرنے کے لیے ایک رات ہوتی تھی، عام طور سے یہ رات اماواس کی رات، جس کے اندر ڈارک نائٹ ہوتی ہے، تاریخ رات ہوتی ہے، وہ رات میں حمام کے اندر مادر ذات برہنا، کپڑے جسم پر نہیں، لڑکے اور لڑکیوں کو تمہارا وہ جو ہے ہم وہ نامن ڈالنا، تمہارا غسل کروانا بول کر وہ غسل خانے کے اندر لڑکے لڑکیوں کی سے زنا کرواتی تھی۔ شیطان اس منظر کو دیکھ کر خوش ہوتا تھا، یہاں سور کھلا کر جسم کو ناپاک کیا جا رہا ہے، وہاں زنا کروا کر پوری حسب و نسب، آل اولاد، پورے جنریشن کو تباہ برباد کیا جا رہا ہے۔ پھر الحمدللہ وہاں کے علماء جگے اور وہاں کے نوجوان جگے، اور پھر اس کے بعد اس کے کئی ایسی غلطیاں جو قانون کے زد میں آتی ہیں اس کو سامنے رکھ کر آج وہ عورت، آج وہ ہجڑا خاندان جو ہے جیل کے سلاخوں کے پیچھے زندگی گزار رہا ہے۔ یہ مال، یہ دولت کی محبت انسان کو اندھا کر دیتی ہے، اور وہ وقت آتا ہے کہ وہ سور کا گوشت کھانے لگتا ہے، وہ وقت آتا ہے کہ انسان، وہاں اس عبد السمیع بابا کے بارے میں آیا کہ کئی شوہر اپنی بیویوں کو رات کی تنہائی میں اس کے پاس چھوڑ دیتے تھے، کئی باپ اپنی بیٹیوں کو اس کے پیر دبانے کے لیے، جسم کی مالش کے لیے چھوڑ دیتے تھے۔ ایمان جب ہٹتا ہے، عقیدہ جب کمزور ہوتا ہے، اور قرآن حدیث کی تباہ سے جب نقش قدم متزلزل ہوتے ہیں، تو پھر اللہ
ایسے جھوٹے باباؤں کا پیشاب پلاتا ہے، پھر اللہ ایسے ہجری عورتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سور کا گوشت کھلاتا ہے، اور ننگے حمام کے اندر ہماری ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کی آبرو لٹواتا ہے۔ بہرحال آج کے زمانے کے اندر اگر کوئی طاقتور ٹانک ہے جو ٹانک پی کر ہم اس باطل کا مقابلہ کر سکیں، ہم اس جو ہے سچائی پر ثابت قدم رہ سکیں، وہ ٹانک صرف جذبہ جہاد کا ٹانک ہے، وہ ٹانک صرف جذبہ شہادت کا ٹانک ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی چیز، نہ کوئی تحریک، نہ جماعت، نہ کوئی مکتب فکر، نہ کوئی مدرسہ، کوئی چیز ہمیں جو ہے یہاں سے نہیں روک سکتی جب تک کہ ہم وہ گلوکوز جذبہ جہادت اور شہادت کا ہم اپنے خون کے قطروں کے اندر نہ ڈال لیں۔ حضرات، امریکہ یہی چاہتا ہے کہ باطل طاقتیں، یہود و نصارہ، کہ یہ طاقت، یہ قوت ہمارے اندر سے چلی جائے، اس لیے اس نے یہ کوشش کی کہ جہاد کو دہشت گردی کا نام دے دیا، ڈرا دیا، ٹیریریزم، دہشت گردی۔ آج دنیا کا مسئلہ بھوک مری نہیں ہے، آج دنیا کا مسئلہ تاؤن پلیٹ سے مرنا نہیں ہے، آج دنیا کا مسئلہ جو ہے بے روزگاری نہیں ہے، آج دنیا کا مسئلہ پیور واٹر کا نہیں ہے، آج دنیا کا مسئلہ ایجوکیشن کا نہیں ہے، آج دنیا کا مسئلہ میڈیسن دوائیوں کا نہیں ہے۔ حالانکہ سب مسائل ہیں، دوائی کا مسئلہ، پانی کا مسئلہ، ایجوکیشن کا مسئلہ، پاپولیشن کا مسئلہ نہیں، اگر بیٹھتے ہیں گول میز کانفرنس میں، مسئلہ ٹیریریزم کا، مسئلہ دہشت گردی کا۔ کیا ٹیریریزم، کیا دہشت گردی کہ مسلمان مجاہد نہ ہو جائے، مسلمان غازی نہ ہو جائے۔ میں اگلی بات سے پہلے ایک بات کہیں ذہن سے نہ نکل جائے آپ کو عرض کر دوں کہ میں نے شروع بیان میں عرض کیا تھا کہ اسراء اور معراج آقا کا عظیم الشان معجزہ، لیکن یہ جو کہتے ہیں کہ 27 رجب کو ہوا، یعنی جو چارچوے کا دن آ رہا ہے، یہ غلط ہے۔ ربیع الاول، ربیع الثانی، رجب، تین بہنوں کے بارے میں اختلاف ہے کہ ان تین مہینوں میں کبھی بھی یہ جو ہے شب معراج کا معجزہ آیا ہے، کوئی پکی تاریخ نہیں۔ اس تاریخ کو جگنا بدعت ہے، روزہ رکھنا بدعت ہے، رمضان کے روزے رکھے بولے تو دنیا کی بیماریاں، بیکار کے جو ہے شب معراج کے روزے، اس کے روزے، اس کے روزے، یہ رکھنا آسان۔ شب معراج کا روزہ نہیں ہے، شب معراج کے اندر جگنا نہیں ہے، اور اگر اور رجب کے اندر خاص عمرہ اس نیت کے ساتھ کرنا کہ الگ ثواب ملتا ہے، وہ بھی نہیں ہے۔ رجب یقیناً ایک فضیلت والا مہینہ ہے، اس اعتبار سے کہ اس رجب کے مہینے میں رمضان کی تیاری ہے۔ رجب امت کا مہینہ، شعبان آقا کا مہینہ، رمضان اللہ کا مہینہ، اور رجب ان مہینوں میں سے ہے کہ جس کو اشہر حرم کہا جاتا ہے، حرمت والے چار مہینے، ان میں سے ایک مہینہ رجب ہے۔ لیکن اس کی الگ سے کوئی خصوصیت، فضیلت، روزہ رکھنا یا راتوں کو جگنا، صدقہ کرنا، مسجدوں کو سنوارنا، یہ کام کرنا بدعت ہے، آپ مت کیجئے گا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ بہرحال یہ یہودی، عیسائی اور یہ امریکی کتے، اسلام مسلمان دشمن، چاہے اتنا بھی ہمارے جو ہے مسلمانوں کے دلوں سے جذبہ جہاد شہادت کو مفقود کرنا چاہیں، وقت تنگ ہے۔ حیرت کریں گے آپ کہ مجھے حیدرآباد کے اندر ایک وہ خاندان جو سرحد پار پاکستان کے اندر جن کی رشتہ داریاں ہیں، یعنی جب ہندوستان پاکستان ایک تھا اور بٹوارہ ہو گیا تو کچھ ادھر ہو گئے، کچھ ادھر ہو گئے، تو میں بیان کر کر تقریباً 2 بجے بسترے پر آیا، اور چاہیے رہا تھا کہ میں آرام کروں، لیٹوں۔ اتفاق سے 2 چہرے اور 2 مکڑے پتا لگ رہا تھا کہ یہ افغانی ہیں اور یہ سرحد پار والے ہیں، مجھے خوب ان سے معلوم ہو گیا۔ میں نے بات کو آگے بڑھایا، طبیعت آرام کرنی چاہتی تھی، لیکن یہ مسئلہ اپنے دل کا مسئلہ، اپنی مرضی کی غذا تھی، اپنے روح کی چاہت تھی، چاشنی اور شیرنی تھی، اس لیے میں نے نیند کو، تھکان کو قربان کر دیا، فجر تک ان لوگوں کو ساتھ بٹھا لیا۔ تو سرحد پار سندھ نام کی جو دریا ہے پاکستان کے اندر، وہاں پر ایک گاؤں ہے جو 131 گاؤں کا امیر گاؤں ہے، چھوٹے چھوٹے کھیڑے، اور ان کھیڑوں میں، ان دیہاتوں میں اس کا جو بڑا کھیڑا ہے پائے تک سلطنت، جس کا نام ہے مجاہدین، اس گاؤں کا نام مجاہدین ہے۔ ہر بچہ اپنے ساتھ ایک خصوصیت کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، ہر عورت وہاں کی مجاہدہ، ہر مرد وہاں کا جفا کش۔ کیا خصوصیات ہیں،
اور جہاد کی کیا برکتیں ہیں، مجاہدین نام کے اس گاؤں کی کرامتیں برکتیں، اور خدا کرے کہ امام حضرت پورے عالم کے اندر آ جائے. اس میں چھوٹی مثال میں نے کہا کہ پردے کے بارے میں کیا ہے، ہمارے یہاں کوئی عزت لوٹ لے اور آبرو لوٹ لے، عصمت دری کر دے، وہ لائر کو خرید کر، جج کو خرید کر بچ سکتا ہے. وہاں کہتے ہیں کہ اگر کوئی ماں بہن کو آنکھ اٹھا کر دیکھ لے، بس اس کا دن وہ آخری دن ہے، اس کے بعد وہ سورج غروب ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا. وہ کلاچن کو اٹھی، وہ AK-47 اٹھا، دھڑا دھڑ گولیاں لگی اور وہیں پر وہ دھیڑ ہو گیا. امن سلامتی، عورتوں کی عزت آبرو، رات کے 1:30-2 بجے کھیت کے اندر عورت ہل چلاتی ہے، ہے کسی مائی کے لال کی مجال کہ آنکھ اٹھا کر اس کی طرف دیکھ دے. اس وہ گاؤں کا نام ہی مجاہدین ہے، اور بڑی عجیب و غریب خصوصیات ہیں، اور اس گاؤں کی خصوصیات کے ساتھ انشاءاللہ اور اس کی کیفیات کے ساتھ ایک ابو نواز شاعر ہے، اس کا جب انتقال ہوا، وہ شاعر تھا، عالم شباب کے اندر شرابی تھا، کبابی تھا، لیکن ایک بزرگ نے اس کو خواب میں دیکھا کہ وہ جنت میں سیر کر رہا ہے. پوچھا کہ آپ اور جنت میں آپ کی نماز جنازہ تو پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. ابو نواز جو عربی شاعر تھا، اس نے کہا کہ میرے گھر کے فلاں کمرے میں ایک چیز رکھی ہوئی ہے، اگر یہ چیز تم بھی اپنا لو تم بھی جنت میں چلے جاؤ گے. وہ کیا؟ ابو نواز نے گھر میں چھپا کر وہ چیز رکھی تھی. اور مجاہدین گاؤں کی خصوصیات کیفیات کیا ہیں، اور بچے کے اندر کیا جذبہ ہے، عورتوں کے اندر کتنی جو ہے جوان مردی اور کتنی جذبے جہاد کے ساتھ وہ جیتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو اس جو ہے مکمل تاریخ کے ساتھ اگلی جمعہ عنوان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ بدعات اور خرافات رسوم رواج سے ہماری مکمل حفاظت فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ جذبے جہاد اور جذبے شہادت ہم نے بیدار فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.